कराची बड़ी तबाही से बच गया। बीएलए और बीएलएफ की मुल्क के खिलाफ घिनौनी साजिश बेनकाब। कमसिन लड़की को कलअदम बीएलए दहशतगर्दों के खुदकुश मंसूबे से बचा लिया गया। वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, बच्ची को कराची में खुदकुश हमलों के लिए तैयार किया गया। कराची से बाहर स्नैप चेकिंग के दौरान बच्ची को पकड़ा गया। बच्ची को व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करके रियासत मुखालिफ मवाद भेजा गया। बीएलए और बीएलएफ कम उम्र बलोच बच्चियों को खुदकुश हमला आवर बनाने में मुलव्वस है। रियासत मुखालिफ अनासर सोशल मीडिया के जरिए स्कूल और कॉलेज के बच्चों को वरगलाते हैं। एडिशनल आईजी सीटीडी ने कहा, बच्ची वालदा से छुपकर मोबाइल इस्तेमाल करती रही। दहशतगर्द हैंडलर्स ने इसी कमजोरी का फायदा उठाया। सोशल मीडिया पर नफरत अंगेज मवाद सामने आया, फिर वही मवाद बार बार दिखाया जाने लगा। कलअदम बीएलए की घिनौनी साजिश का शिकार मुतासरा बच्ची का इंकशाफ। कहती हैं, नफरत अंगेज तकारीर भेजी गई। जब राब्ता कार को मालूम हुआ मेरे वालिद नहीं तो उसने हमदर्दी के नाम पर मुझे मजीद फंसाया। बीएलए व्हाट्सएप ग्रुप्स में कार्रवाइयों को बहादुरी बनाकर पेश किया गया, जो सरासर धोखा था। बच्ची की वालदा का कहना है, अवामी मफाद में हमने बयान देने का फैसला किया ताकि कोई और बच्ची इस जाल में ना फंस जाए। रियासत ने मां की तरह मेरी बच्ची की जान भी बचाई। पाकिस्तान का भारत में अक़लियतों पर होने वाले मजालिम पर इजहार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है, भारत में क्रिसमस के दौरान इबादत गाहों की तोड़ फोड़ और मुसलमानों के खिलाफ तशद्दुद काबिल मुज़म्मत है। भारत में मुसलमानों के घरों की मिसमारी और तशद्दुद के वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं। मोहम्मद अखलाक के कत्ल समेत मुतअद्दिद वाक़यात में मुजरिमों को भारतीय रियासती सरपरस्ती हासिल रही। इन वाक़यात ने भारत के मुसलमानों में खौफ और अदम तहफ़्फ़ुज़ को मज़ीद गहरा कर दिया। असेंबली आने के लिए इजाजतनामे की जरूरत होती है। शनाख्ती कार्ड नागुज़ीर है। स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान ने ओपोजिशन पर वाज़े कर दिया। कहते हैं, पंजाब असेंबली मासी का बेड़ा नहीं कि जिसका दिल किया मुंह उठाकर चला आए। गाड़ियों को नजर आतिश और इंसानों पर हमला करने वालों को नहीं छोड़ा जा सकता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के साथ सजा याफ्ता लोग आए थे। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज के खिलाफ नाजेबा जुबान इस्तेमाल की गई। पहली खिलाफ वर्जी एंट्री गेट पर थी। असेंबलियों में रुकावटों को खत्म किया गया। सिंध में दिल के मरीजों का मुफ्त इलाज हो रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का लाड़काना में शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो मेडिकल यूनिवर्सिटी के 7वें कॉन्वोकेशन से खिताब। कहा, 18वीं तरमीम के बाद सिंध में सेहत के शोबे में नुमाया इकदाम किए गए। मजीद कहा, नौजवान मुल्क का मुस्तकबिल हैं। लाड़काना सिर्फ शहर नहीं, नाइंसाफी के खिलाफ मुजाहमत की अलामत है। सेनेटर शेरी रहमान की भारत की जानिब से दरियाए चनाब पर पन बिजली मंसूबे की मुजाहमत। कहा, दिलस्ती स्टेज 2 पन बिजली मंसूबे की मंजूरी सिंतास मुआहिदे की खिलाफ वर्जी है। भारत का मंसूबा मकबूजा जम्मू कश्मीर में मुतनाज़ा पन बिजली मंसूबा पाकिस्तान के तस्लीम शुदा आबी हुकूक पर बराह रास्त हमला है। दरियाए चनाब पर किसी भी नए भारतीय मंसूबे से पाकिस्तान की आबी, ज़रई और माहौलियाती सलामती को शदीद खतरात लाहक होंगे। इसराइल का सोमाली लैंड को तस्लीम करने का इक़दाम। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल का हंगामी इजलास आज तलब। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्किया समेत 21 ममालिक ने सेहोनी इक़दाम को मुस्तरद कर दिया। सोमालिया की वहदत और इलाकाई सालमियत को नुकसान पहुँचाने वाला कोई इक़दाम कबूल नहीं। सोमालिया ने पाकिस्तान से भी मदद मांग ली। इसहाक डार से सोमाली हम मनसब का राब्ता। नायब वज़ीर आज़म का सोमालिया की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के लिए पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का यादा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में जबरदस्त तेजी, नया रिकॉर्ड बन गया। तारीख में पहली बार कारोबार के दौरान इंडेक्स 1,74,000 की सतह उबूर कर गया। इंडेक्स में 1,700 से जायद पॉइंट्स का इजाफा हुआ।
اسلام آباد میں ایک اور منصوبہ محسن سپیڈ سے مکمل، شاہین چوک انڈر پاس 31 دسمبر کو کھول دیا جائے گا۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا شاہین چوک انڈر پاس کا دورہ، سائٹ پر کام کا جائزہ لیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی منصوبے کے اطراف مزید پودے لگانے کی ہدایت، کہا شاہین چوک انڈر پاس کو 31 دسمبر تک ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔ شاہین چوک انڈر پاس سے ٹریفک کا درینہ مسئلہ مستقل حل ہوگا۔ چیئرمین سی ڈی اے نے منصوبے سے متعلق وزیر داخلہ کو بریفنگ دی۔ سری لنکن ایئر لائن فٹس ایئر کا کولمبو سے لاہور کے لیے پروازیں شروع کرنے کا اعلان۔ فٹس ایئر لائن 20 جنوری 2026 سے لاہور کے لیے پروازوں کا آغاز کرے گی۔ کولمبو سے لاہور کے لیے ہفتہ وار 2 پروازیں آپریٹ کی جائیں گی۔ لکی مروت میں تھانہ پیزو کی حدود میں فائرنگ، اے ایس آئی ممتاز علی شہید، ضلع ٹانک پولیس میں تعینات تھے۔ حملے کے وقت شہید اے ایس آئی اپنی گاڑی پر پیزو سے ڈیوٹی کے لیے ٹانک جا رہے تھے۔ شکارپور میں پولیس کا کچے کے علاقے میں سرچ آپریشن، 3 مبینہ ملزم ہلاک، 5 زخمی ہو گئے۔ پولیس نے ڈاکوؤں کے متعدد ٹھکانے مسمار کر دیے۔ گزشتہ روز مہر جتوئی قبائل کے درمیان فائرنگ سے دلہے سمیت 3 افراد کے قتل کے بعد علاقے میں سرچ آپریشن کیا گیا۔ وکلاء کے خلاف بیان بازی، یوٹیوبر رجب بٹ کو مہنگی پڑ گئی۔ کراچی سٹی کورٹ میں پیشی پر وکلاء نے رجب بٹ اور ندیم نانی والا کی درگت بنا دی۔ وکلاء نے رجب بٹ پر تھپڑوں اور مکوں کی بارش کر دی، کپڑے بھی پھاڑ ڈالے۔ رجب بٹ کو بچانے پر وکلاء نے ندیم نانی والا پر بھی تشدد کیا۔ عدالت نے رجب بٹ کی عبوری ضمانت میں 13 جنوری تک توسیع کر دی۔ بارشیں برسانے والا سسٹم آج ملک میں داخل ہوگا۔ مختلف شہروں میں بارش، بالائی علاقوں میں برف باری کی پیش گوئی۔ خیبر پختونخوا بلوچستان میں آج سے 1 جنوری تک بارش متوقع۔ پنجاب کے مختلف شہروں میں آج سے 2 جنوری تک بادل برسیں گے۔ آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بارش کی توقع۔ کراچی اور حیدرآباد میں بھی بادل برسنے کو تیار، کل بارش کی پیش گوئی۔ کوئٹہ، زیارت، کلات، پشین اور بلوچستان میں شمالی اضلاع کے پہاڑوں پر برف باری کا امکان۔ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ متوقع۔ موسمی صورتحال کے حوالے سے این ڈی ایم اے نے ایڈوائزری جاری کر دی۔ غزہ میں موسم سرما کی بارش اور یخ بستہ طوفانی ہوائیں چلنے لگیں۔ بے گھر فلسطینیوں کی مشکلات مزید بڑھ گئیں۔ شدید ٹھنڈ اور بارش سے بھیگتے خیموں میں شیرخوار بچوں کی زندگیاں خطرے میں پڑ گئیں۔ اسرائیلی حملوں میں مزید 4 فلسطینی شہید ہو گئے۔ جنوبی لبنان سے پیچھے ہٹیں گے، نہ ہی اپنے ہتھیار پھینکیں گے۔ حزب اللہ کا ایک بار پھر ہتھیار نہ پھینکنے کا اعلان۔ حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم کا کہنا ہے کسی بھی صورت جنوبی لبنان سے انخلاء نہیں کریں گے۔ اس سلسلے میں کسی قسم کا دباؤ قبول نہیں کیا جائے گا۔ تنظیم اسرائیل کے خلاف عوام کے دفاع کے لیے مزاحمت جاری رکھے گی۔ بنگلہ دیش میں مقیم بھارتی شہریوں کی مشکلات میں اضافہ۔ طلبہ اتحاد انقلاب منچ نے حکومت سے بھارتی شہریوں کے ورک پرمٹ منسوخ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ منچ نے حکومت سے شہید عثمان ہادی کے قاتلوں کی فوری گرفتاری اور انہیں سزا دلانے کا مطالبہ بھی کیا۔ کہا کہ بھارت اگر شیخ حسینہ کو بنگلہ حکومت کے حوالے نہیں کرتا تو بھارت کے خلاف عالمی عدالت انصاف میں مقدمہ دائر کیا جائے گا۔ دنیا ٹینس کا مرد اور خاتون کے درمیان انوکھا مقابلہ دبئی میں بیٹل آف سکسیسز میں آسٹریلیا کے مینز ٹینس سٹار نک کراؤس کامیاب رہے۔ نک کراؤس نے خواتین کی عالمی نمبر 1 آریانا سبالینکا کو اسٹریٹ سیٹ میں 6-3 اور 6-3 سے ہرا دیا۔ مقابلے کا توازن برقرار رکھنے کے لیے خصوصی قوانین نافذ کیے گئے تھے۔ آسٹریلوی کھلاڑی نک کراؤس نے ستمبر میں آریانا سبالینکا کو چیلنج کیا تھا۔ دبئی میں گلوب سپورٹس ایوارڈ کی رنگا رنگ تقریب۔ ارشد ندیم کے لیے ایتھلیٹ آف دی ایئر کا ایوارڈ۔ شیخ منصور محمد بن راشد آل مکتوم کے بیٹے نے ارشد ندیم کو ایوارڈ سے نوازا۔ سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو مشرق وسطی کے بہترین کھلاڑی قرار۔ پی ایس جی کے عثمان ڈیمبلے نے سال کے بہترین مرد کھلاڑی کا ایوارڈ جیت لیا۔ سربیا کے ٹینس سٹار نوواک جوکووچ کو پہلا گلوب سپورٹس ایوارڈ دیا گیا۔
لاہور میں 6, 7 اور 8 فروری کو بسنت منائی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا تاریخی فیصلہ، لاہوریوں کے لیے محفوظ بسنت کی بحالی۔ ڈپٹی کمشنر نے بسنت 2026 کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ضلعی انتظامیہ، پولیس، کائٹ فلائنگ ایسوسی ایشن اور شہریوں کے لیے SOPs جاری کر دی گئی۔ پتنگ اور ڈور مینوفیکچررز کی رجسٹریشن کے لیے ایپ آن لائن پورٹل بھی فعال۔ اور اداکار زرار خان رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے، سوشل میڈیا پر نکاح کی تصاویر بھی شیئر کر دی۔ مداحوں اور دوستوں کی جانب سے نوبیاحتہ جوڑے کو شادی کی مبارکباد اور نیک تمنائیں۔